وأحسن منك لم ترقت عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں اللہم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا محمد مالا علیہ سیدنا محمد مالا علیہ وسلم زرہت میں تعالف آلف مرت سامعین و ناظرین کرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سامنے کرام سورہ الزمر آیت نمبر سترہ سے انیس آج کا موضوع کیا ہم پر آگ کا فیصلہ ہو چکا ہے اس کے ساتھ سامن اکرام آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے گزشتہ سبق کا یہ عادہ ہوگا لہم من فوقہم غلل من النار ومن تحتہم غلل ذالک یخوف اللہ بہی عبادہ یا عباد فتقون ان کے لیے ان کے اوپر بھی آگ کے بادل سائبان بنے ہوں گے اور ان کے نیچے بھی آگ کے فرش ہوں گے یہ وہ عذاب ہے جس سے اللہ اپنے بندوں کو ڈراتا ہے اے میرے بندوں بس مجھ سے ڈرتے رہو سورہ الزمر آیت نمبر سترہ والذین لذین و لذزینج جنہوں نے اجتناب کیا تاغوت بد کے طاغوت کی بندگی کریں وہ اللہ اور اللہ کی طرف متوجہ ہو گئے لحم البشرا ان کے لیے خوشخبری ہے اللہ ہاں وہ اناب رجوع کیا اللہ تعالیٰ کی طرف لهم الش ان کے لیے خوشخبری ہے فبشر اعباد تو بس آپ میرے بندوں کو خوشخبری دے دیجئے سوین کرام تذکرہ ہو رہا ہے ان لوگوں کا جو متقی ہیں اور جو گزشتہ سبق ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کا تذکرہ کیا جو سب سے زیادہ نقصان اٹھانے والے ہیں اور ان کے انجام کا بھی اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ ان کا انجام کیا ہوگا آج کا جو سبق ہے سب نکرام بہت بنیادی ہے اور آگ سے کون لوگ بچ جائیں گے اس میں و لذین جب تعوت ابودہا ان و انا بل ان کے لیے خوشخبری ہے آہ یہ اہم آیت ہے اس میں بنیادی بحث جو ہے یا بنیادی موضوع جو ہے وہ یہ ہے کہ خوشخبری کن لوگوں کے لیے ہے تو اس میں اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے دو صفات بیان کی ہیں کہ ایک تو یہ تاغوت کی پیروی نہیں کرتے اور اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کر لیتے ہیں بات ایک ہی ہے سامنے اکرام یہ سارا مضمون جو ہے ایک ہی تناظر میں ہے اور وہ یہ ہے کہ انسان اگر دنیا میں اپنا رخ اللہ تعالیٰ کی طرف کر لے اور اللہ تعالیٰ کی بندگی اختیار کر لے یعنی زندگی اللہ کی مرضی سے گزارے اور دین خالص اللہ کے لیے کر لے تو ان کے لیے خوشخبری ہے باقی وہ با لوگ یعنی نقصان اٹھانے والے کون ہیں جن کا دل اللہ تعالیٰ کی یاد سے غافل ہے نمبر ایک جن کی منزل اللہ نہیں ہے بلکہ دنیا ان کی منزل بن گئی ہے نمبر دو پھر نمبر تین یہ ہے کہ وہ اپنی خواہشات کے مطابق زندگی گزار رہے ہیں آج کا جو سبق ہے سامنے اکرام والذین جدن و تاغوت کہ انہوں نے اجتناب کیا اپنے یعنی تاغوت کی پیروی سے تاغوت کا حکم ماننے سے تاغوت میں تھوڑی سی بحث ہے کتاوت ہے کیا چیز یہ تراجم مختلف تراجم میں بھی اس کا مطلب جو ہے بت رکھا ہوا ہے لیکن بت یعنی میں اس کے معنی سے اختلاف نہیں کرتا لیکن بت کی تھوڑی سی تفصیل ہے تفصیل یہ ہے کہ ہر وہ چیز جو آپ کے راستے میں رکاوٹ بن جائے اللہ تعالیٰ کے راستے میں رکاوٹ بن جائے وہ اس کا شمار بت میں ہوتا ہے اور ایک مزیدار شعر ہے فارسی کا ہمارے شیخ بیان کرتے تھے کہ بد بوت در راہ حق جو غیر دوست عاشقان را بد شکن بائے چھدی دوست کے راستے میں جو چیز بھی بت بن کے کھڑی ہو جائے عاشق جو ہے بد شکن بن جاتے ہیں بت کا معنی صحیح ہے لیکن بت کا حقیقی معنی آپ نے جاننا ہے بت کیا چیز ہے ہر وہ چیز جو اللہ تعالیٰ کے راستے میں رکاوٹ بنے وہ بت ہے یعنی دیکھیں اس کا معنی بہت آسان ہے میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہماری منزل ہے سیرات مستقیم اللہ کا راستہ ہے سیرات مستقیم پر چلنے سے ہم اللہ کے قریب ہو جائیں گے اور اللہ کے دربار میں رسائی حاصل کر لیں گے اب اس شیطان نے بھی یہ وعدہ کیا ہوا ہے اللہ تعالیٰ سے لاق عِنْدَ سِرَاتَكَ الْمُسْتَقِيمِ کہ میں ضرور تیرا جو سیدھا راستہ ہے اس میں میں بیٹھوں گا رکاوٹ ڈالوں گا اور لا تجد اکثر ہم شاکرین آپ اس میں سے اکثر کو شکر گزار نہ پائیں گے یہ لوگ سیدھے راستے سے میں ان کو ہٹا دوں گا تو دیکھیں رکاوٹیں تو ہیں اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ یہ دنیا جو ہے یہ رکاوٹوں کا ایک مجموعہ ہے سب سے بڑی رکاوٹ جو ہے وہ ظاہر کی ہے جو ہمیں نظر آ رہی ہے اور ہم اس پر دھوکہ کھا چکے ہیں یہ ایک بہت بڑی رکاوٹ ہے اللہ تعالیٰ کے راستے میں لیکن بات یہ ہے کہ یہ ساری رکاوٹیں تو ہیں دیکھیں میں آپ کو تاغوت کا جو بنیادی معنی ہے تھوڑا سا اس پہ بھی آپ غور کریں نا تاغوت نکلا ہے تغیانی سے تاغوت ہر باطل اور سرکش قوت اس کا نام تاغوت ہے اور یہ تاغوت یعنی کافی جگہ استعمال ہوا ہے قرآن میں بعض اوقات جو ہے تغا فَأَمَّا من تَغَا جو حد سے سرکشی جس نے اختیار کر لی اضہب فِرَوْنَ فرون تَغَا جائیے موسیٰ علیہ السلام کو حکم ہوتا ہے جائیے فرعون کے پاس وہ حد سے بڑھ چکا ہے اچھا پھر سورہ بقرہ میں سورہ یہ آیت الکرسی کے بعد مضمون ہے فَمَنْ يَكْفُرْ بتاغوت و بِاللَّهِ یہ متضاد ایمان کے متضاد معنوں میں وہاں استعمال ہوا ہے یعنی ایک ایمان باللہ ہے اور ایک تاغوت ہے پم یکربت جس نے تاغوت سے انکار کر دیا یعنی ہر باطل قوت سے انکار کر دیا باطل کیا ہے ختم ہو جانے والی چیز اور دھوکہ دینے والی چیز ختم ہو جانے والی چیز اس یہ باطل ہے اور یہ تاغوت ہے یعنی اللہ کے راستے میں جو چیز رکاوٹ ڈالتی ہے سامن اکرام آسان الفاظ میں وہ تاغوت ہے سرکش قوت اب سرکش قوت آپ کا نفس بھی ہو سکتا ہے سرکش جو ہے آپ کا معاشرہ بھی ہو سکتا ہے سرکش آپ کی بیوی بی بھی ہو سکتی ہے سرکش آپ کا خاون بھی ہو سکتا ہے جو اللہ کے حکم کے خلاف آپ کو حکم دے معاشرہ نفس بیوی بی یہ ساری قوتیں جو ہیں یار دوست سوسائٹی آپ کا حلقہ احباب یہ بھی تاغوتی قوت ہو سکتا ہے تو اس کا معنی اتنا مشکل نہیں ہے سامنے کرام دیکھیں یہ آیت اگر آپ غور سے پڑھیں بلزی اجتناب تاغوت سے یعنی تاغوت سے اجتناب ہر وہ چیز جو آپ کو اللہ کے راستے میں رکاوٹ ڈالتی ہے یا اس سے ہٹانے کی کوشش کرتی ہے اس کا شمار جو ہے پھر تاغوت میں ہوگا وہ پھر بت ہے وہ پھر رکاوٹ ہے گرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں مجھے ہے حکم اذا لا الہ الا اللہ تو جماعت کی آستینوں میں بت ہو سکتے ہیں اور آپ کے اندر جو ہے وہ ایک بت موجود ہے نفس امارہ کی صورت میں وہ بہت بڑی رکاوٹ ہے اعلی ادوک نفس وکلزی بین جمبیک تمہارا دشمن نمبر ایک تمہارا نفس ہے جو تمہارے پہلو کے اندر ہے تو یہ سارے جو ہیں وہ بت ہیں صابن کرام اب بتوں کا کہنا ماننے یا یا عبادت کے لفظ ہیں افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارا دینی مختلف اصطلاحات کے بارے میں محدود مانا ہم کرتے ہیں عبادت بندگی کو کہتے ہیں بے شک لیکن عبادت ہر وہ چیز یعنی ہر وہ اس ہستی کا حکم جو آپ چون و چرا مانے آپ اس کی عبادت کر رہے ہیں آپ اس کے سامنے سر جھکا دیا آپ نے آپ اس کی بندگی کر رہے ہیں نفس کی بھی عبادت ہوتی ہے یہ تو قرآن سے ثابت ہے ارائے تمن تخذا الا ہو ہوا ہو کیا دیکھا ہے تم نے اس شخص کو جس نے اپنی خواہشات کو اپنا بت بنا لیا ہے الہ بنا لیا ہے معبود بنا لیا ہے معنی اتنا مشکل نہیں ہے اور اس اصل میں بات یہ ہے سامنے کرام کہ لفظی تکرار یا بحث و تمہیز میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے جہاں بھی اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ہم لا یعنی بحث میں پڑ جاتے ہیں اب آپ مجھ سے اختلاف کر سکتے ہیں کہ بھئی کتاب میں تو بت لکھا ہے اور بت تو پتھر کے ہوتے ہیں تم نے کیسے نفس کو بت بنا دیا یعنی اگر مجھ سے آپ لفظی بحث کریں تو پھر تو میں آپ سے بحث ہی نہیں کروں گا اس آپ سے پھر بحث یعنی میں آپ سے الجھوں گا نہیں بھئی میرے معنی کو آپ لیتے ہیں تو لے لی لیں اور میں نے یعنی دلائل بھی دیے یہ نہیں کہ میں نے اپنے آپ سے اس کا معنی کرنا ہوں اور بہت آسان معنی ہے لیکن یہ ہے کہ لفظی بحث میں ہم نہیں پڑھتے لیکن بات نصیحت لینے کی ہے قرآنی آیات سے اصل مقصد ہوتا ہے کہ آپ اس سے نصیحت لیں اور اس میں تدبر کریں غور و فکر کریں اب اس میں جب ہم غور و فکر کرتے ہیں تو ایک چیز سامنے نظر آتی ہے سامنے کرام کہ اللہ کی بندگی اور اللہ کی طرف رجوع یہ وہ واحد ذریعہ ہے جس کے ذریعے آپ اپنے مقصد حیات کو حاصل کر سکتے ہیں دوبارہ میں یہ جملہ کہتا ہوں صاحب چھوڑ دیں اس لفظی بحث کو میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ اس آیت میں نصیحت یہ ہے مضمون یہ ہے کہ رجوع اللہ کر لیں اور رجوع اللہ پہ مجھے ایک شعر کا وہ مصرع بھی یاد آ رہا ہے کہ گرچہ تسکین طبع ملت ہے حب قومی میں آہ کرنا خوب تر ہے مگر دلوں کو رجوع سوئے الہ کرنا یہ تین چار بند ہیں لیکن میں نے ایک صرف بند اپنے مطلب کا پڑھ لیا ہے رجوع سوئے الہ کرنا صحبت اہل سے نا اہل نہ کچھ سی میں چاروں بند پڑھ لیتا ہوں مجھے تسکین نہیں ہو رہی نا وہ بھی دو اشعار بھی صحبت اہل سے نا اہل نہ کچھ سیکھ سکا مرد گمراہ نے ہر گام پہ ٹھوکر کھائی ایسا ہوتا ہے سامنے کرام کہ انسان اگر تاغوت کی سرکش قوتوں کے پیچھے چلتا ہے تو وہ ہر قدم پہ پھر ٹھوکر کھاتا رہتا ہے اب دیکھیں قرآن نصیحت کے لیے ہم اسے نصیحت ہی نہیں حاضل کر سکتے کرتے در سن رہے ہیں لیکن اس پہ عمل کرنے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں مثال کے طور پہ اس کے مضامین پہ جو بھی ہے اس نصیحت نصیحت حاصل کرنا ہے اصل انابو اللہ رجوع الاللہ جو میں نے آپ کو شعر میں بتایا نا خوب تر ہے مگر دلوں کو رجوع سوئے الہ کرنا یعنی آپ اللہ کی طرف رجوع کر لیں انابو اہ اور دلوں کو اپنے دل کو اللہ کی طرف رجوع کر لیں آپ خود بھی اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کر لیں ظاہر و باطن سے آپ رجوع کر لیں اب اللہ تعالیٰ ایک گارنٹی دے رہے لہم البشرا ان لوگوں کے لیے خوشخبری ہے گرنٹیڈ سامع اکرام فبشر عباد عام طور پہ تو بہت سے لوگ شک و شبے کا شکار ہوتے ہیں جنت کے بارے میں پتہ نہیں کیا ہوگا کیا ہوگا ملے گی نہیں جنت ہاں؟ یہ نہیں بس وہ ایسے ہی ہوتا ہے لیکن بات یہ نہیں ہے قرآن میں تو دیکھیں سیدھا سادہ طریقہ کار لکھ دیا ہے اللہ تعالیٰ نے گارنٹی لہم البشرا فبشر عباد ان کے لیے خوشخبری ہے خوشخبری دے دیں میرے بندوں کو اب یہ کوئی جھوٹی خبر تو نہیں ہے باللہ من ذالک تو گرنٹیڈ بات ہے بس ایک یعنی دو کام کرنے ہیں اجت نبت تاوتیا بدوہا و اناب اللہ اب اس کے اپنے اپنے طریقے کار ہیں سامنے کرام وہ آپ جان لیں کہ بھئی انابت اللہ کا کیا مطلب ہے اور اللہ کی بندگی کس طریقے سے کی جائے گی یہ آپ معلوم کر لیں تو بس آپ کے لیے گارنٹی ہے لہوم البشرا یہ قرآنی یعنی آپ گرامر کے حساب سے دیکھیں نا انہی کے لیے خوشخبری ہے لہم البشرا فبشر عباد آپ میرے بندوں کو خوشخبری دے دیجئے اب یہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی ایک خوبی بیان کر رہا ہے اللہ یستمیعون القول کہ وہ لوگ بات سنتے ہیں بات کو سنتے ہیں یستمیعون القول فیتبعون احسنا بہت اچھے طریقے سے اس کی اتباع کرتے ہیں اب یہاں کیا مراد ہے قول سے کیا مراد ہے ایک سوال یہ ہے آپ سمجھنا چاہتے ہوں گے تو اس کو بات یہ ہے کہ قول جو ہے وہ اس سے مراد قرآن کے احکامات ہیں قرآن اور سنت قال قال رسول اللّہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اللہ تعالیٰ فلقرن المجید یہ دو چیزیں ہیں حضور کے فرامین ہیں اللہ تعالیٰ کے احکامات ہیں یہ یس الق... یعنی قرآن اب اس میں ایک مضمون ہے تھوڑا سا چھپا ہوا سامنے کا وہ یہ ہے کہ دیکھیں عام طور پہ تو ہم اپنی نفسانی خواہشات پر چلتے ہیں اس پر عمل کرتے ہیں اس کے مطابق زندگی گزارتے ہیں اور اس کی کوشش کرتے رہتے ہیں اور نفس ہی کی سنتے ہیں نفس کی بات کی نفس کے خلاف کسی بھی بات کو ہم سننے کے لیے تیار نہیں ہے عام طور پہ یہ آپ دیکھیں نا ہم میں سے ہر شخص نے مرد ہے یا عورت ہے اس نے اپنی ایک میں بنا رکھی ہے میں میں, میں میں یہ چاہتی ہوں میں یہ چاہتا ہوں میں یہ چاہتی ہوں میری یہ خواہش ہے میری یہ خواہش ہے. یہ میں میں جو ہے نا یہ پھر آپ کو کسی اور کی بات سننے کے لیے آمادہ نہیں کرتی آپ کسی اور کی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہوتے دیکھیں قرآن کو میں آپ کو ایک بات بتاؤں قرآن کو ہم نے ترک کر دیا ہے قرآن ہماری نظر میں کتاب ہدایت نہیں ہے ہماری نظر میں قرآن کتاب ہدایت نہیں ہے بلکہ یہ ایک یعنی کتاب ناظرہ ہم نے اس کو بنا لیا ہے اس سے تو ہدایت لینے کی اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے یہ نہیں کہ آپ اس کا ناظرہ سیکھ کے قرآن کو پھر بند کر کے بھول جائیں یہ حکم تو کہیں بھی نہیں ہے میں آپ کو بات کر رہا تھا کہ اگر آپ قرآن اللہ تعالیٰ کی طرف آپ نے رجوع نہیں کیا ہے یہ ایک بات میں کہنے جا رہا ہوں تھوڑا سا غور کریں اس بات پہ دیکھیں رجوع الاللہ. انابو اللہ تاغوت سے منہ موڑ کے آپ نے اللہ تعالیٰ کی طرف رخ پھیل لیا اب آپ کو ضرورت ہے قول کی کیا قول تمل کال اب آپ کو قول کی ضرورت ہے آپ کو ہدایت کی ضرورت ہے آپ کو بات کی ضرورت ہے اور پھر اس کو سن کے فید طبیون احسن بہت اچھے طریقے سے اس پر عمل کی ضرورت ہے یعنی پورے اس قول کے تقاضوں کو مد نظر رکھ کے اس کا اتباع آپ نے کرنا ہے اب اگر آپ یہ کر لیں گے آپ اگر یہ کر لیں گے تو پھر کیا ہوگا یہ خوشخبری کے مصداق آپ ہوں گے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے دیکھیں فبشر عباد الَّذِينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلِ القول أَحْسَنَهُ قول سننے کے لیے تیار ہیں آج ہم کسی کا قول سننے کے لیے تیار نہیں ہے میں <coughs> جانتا ہوں میں جانتی ہوں میں واقف ہوں سب چیزیں مجھے معلوم ہیں اور مجھ سے بہتر اس کو کوئی نہیں جانتا ہے اس مضمون کو یہ میرے اپنے وہ ہیں یعنی کانوں سنے فقرے ہیں جو یعنی سنتا رہتا ہوں میں بھئی میں بہت بہتر جانتا ہوں تصوف کو بھی جانتا ہوں اور یہ رجوع اللہ کو بھی جانتا ہوں یہ ساری باتیں مجھے واقع ہیں اور میں ٹھیک ہوں میرا نظریہ ٹھیک ہے میرے اعمال ٹھیک ہے مجھ میں کیا خرابی ہے <laughs> یہ شیطانیت ہے یعنی یہ شیطانیت ہے شیطان نے بھی کہا تھا میں بہتر ہوں انا خیر من ہوں یہ شیطان کے الفاظ ہیں جو مومن ہوتے ہیں نا وہ یہ نہیں کہتے کہ میں وہ سنتے ہیں بات کو سنتے ہیں یس القول اللہ کی بات کو اللہ کے رسول کی بات کو فضولیات کو نہیں سنتے وہ قول کو سنتے ہیں اور قول جو ہے وہ قرآن ہے اور سنت ہے پھر جب سن لیتے ہیں تو پھر اپنی خواہشات کو نہیں داخل کرتے اچھے طریقے سے اس کی اچھے انداز سے اس کی پیروی کرتے ہیں. یہ تبیون نا اب یہ لوگ جو ہیں اولائک الذین ہدا اللہ سن لیجیے یہ لوگ جو ہیں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں. اللہ تعالیٰ یہ لوگ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی ہے یہ ہدایت یافتہ ہے اللہ کے یہ ہدایت علائک الزین ہدا اللہ ان کو اللہ نے ہدایت دی ہے اب اللہ تعالی جس کو ہدایت دے دے مَنْ یا اللَّهُ فَلَا فلاں لَهُ وَمَنْ يُدْلِلْهُ فَلَا فلاح ہادی اللہ کہ جس کو اللہ ہدایت دے دے اب اس کی گمراہی کا کوئی ذریعہ نہیں میں یہ دلو فلاح مدل لہو وہ میں یدلو فلاح ہادی اللہ جس کو اللہ گمراہ کر دے تو اس کے لیے پھر کوئی ہدایت نہیں ہے اچھا وہ الائے کا ہم ال <الْبَاب> یہ لوگ عقل والے ہیں یہ لوگ خاندان عقل ہیں یہ ہوشیار ہیں عقل مند ہیں اور اس کے علاوہ باقی لوگ جو ہیں وہ بے وقوف ہیں یہ الفاظ نہیں ہے لیکن یہ میں کہہ رہا ہوں دیکھیں اگر آپ دیکھیں ایک تو عقل والے ہیں اور باقی جو باقی لوگ تو بے وقوف ہو گئے ہیں <laughs> اب بیوقوف کون لوگ ہیں جو بات کو سننے کے لیے تیار نہیں ہے اور اپنی مرضی سے زندگی گزارتے رہتے ہیں تو یہ تو بے وقوف لوگ ہیں یہ بے وقوف وہ لوگ ہیں جو ظاہر دنیا پر یہ انہوں نے دھوکہ کھا لیا ہے غلط فہمی کا شکار ہو گئے ظاہر کی کامیابی اور ناکامی کو اپنی منزل بنا لیا ہے اولائکہم کہ ہم تو بہرحال یہ اقل مندی اور بے وقوفی کی باتیں ہو رہی ہیں سامنے کروں بہرحال افمن حق علیہ کلمت العذاب اب اللہ تعالیٰ ایک نتیجہ مقرر متعین کر رہا ہے افمن حق علیہ کلمت العذاب کیا وہ شخص جس پر ثابت ہو گیا ہے اللہ کا عذاب یعنی عذاب کی بات لفظی ترجمہ من حق کا بھلا وہ شخص جس پر حق ہو گیا ہے جس پر ثابت ہو گیا ہے عذاب کی بات یعنی یہ جہنمی ہے افا ان تتن من ذمن فنار کیا آپ نکال سکتے ہیں اس شخص کو جو آگ میں پڑا ہے سامین اکرام تھوڑا سا سوچنے کی ضرورت ہے اس میں غور و فکر کریں اور یہ بہت ایک ایسی آیت ہے جس میں غور و فکر ضرور کرنا ہے کیونکہ اس میں اس شخص کا ایک ایسے شخص کا اللہ تعالیٰ تذکرہ کر رہے ہیں جن پر دنیا میں عذاب کا فیصلہ ہو چکا ہے اور یہ وہ شخص ہے جو آگ میں ہے دنیا میں بھی آگ میں ہے اب کہا جا رہا ہے کہ کیا آپ اس کو آگ سے نکال سکتے ہیں دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم میں سے اس وقت میں آپ کو بات کہتا رہتا ہوں ابھی اب دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ ہم میں سے ہر شخص اس وقت یا تو جنتیوں والے اعمال کر رہا ہے یا دوزخ والوں کے اعمال کر رہا ہے اور یہ بھی میں آپ کو کہہ دوں یہ یہاں مہلت کا وقت ہے لیکن اس وقت کسی نے دوزخ کا راستہ اپنایا ہوا ہے خواہشات نفس کے راستے پر چل رہا ہے یا جس نے اللہ کو منزل بنا کے اپنے نفس کو روک رکھا ہے خواہشات نفس پہ اور اللہ کی باتوں کو سنتا ہے اور جنت کے راستے پر چل رہا ہے اب جو شخص سامنے کرم تھوڑی توجہ اب جو شخص اپنی خواہشات کے راستے پر چل رہا ہے اور اپنے خواہشات نفس کو اس نے اپنا معبود بنا لیا ہے اور اس یہ اپنی میں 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 گرفتار ہے تو اب یہ ہے نا کہ یہ ایک قسم کے آگ میں ہے اس پہ آگ ثابت ہو گئی ہے اگرچہ زندگی کا وقت جو ہے مہلت اسے دیا جا رہا ہے اسے مہلت دی جا رہی ہے کسی وقت بھی اگر یہ توبہ کر لے اپنے غلط طرز عمل سے باز آ جائے اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کر لے جیسے کہ ابھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تاغوت کی تاغوت سے انکار کر دے اللہ پہ ایمان لے آئے اور اللہ کی طرف رجوع کر لے تو پھر تو یہ شخص بچ سکتا ہے لیکن اس وقت سامنے اکرام یا تو ہم دوزخ کے راستے پر چلے جا رہے ہیں بک ٹک اور یا جنت کے راستے پر تیزی سے دوڑ رہے ہیں یہ درمیان میں کوئی راستہ نہیں ہے سامنے اکرام اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم تو درمیانی راستے پہ ہیں. اب مجھے بتائیں کہ درمیانی راستہ کیا ہے وہ منافق جس کو کہتے ہیں وہ بھی جہنم کے نچلے درجے میں آئیں گے اس کا شمار بھی جہنم کے نچلے درجوں میں ہے وہ بھی جہنم کے راستے پہ ہے تو یہ جو ہم آیت پڑھ رہے ہیں صابنِ کرام افمن حق علیہ کلمت العذاب کیا جس پہ یعنی اس میں یہ ہے کہ لوگ بعض لوگ جو ہیں ان پہ اللہ تعالیٰ کے عذاب کی بات ثابت ہو چکی ہے انہوں نے اب آپ یہ ایسے لوگ آپ کو مل جائیں گے معاشرے میں ویسے ہی میں آپ کو ایک بات بتا رہا ہوں آپ بعض لوگوں سے مل کے ان کی بات چیت کے انداز سے یعنی اگر آپ اہل حق والے ہیں مثال کے طور پہ آپ دعائی ہیں اب ایسے لوگوں سے آپ ملتے ہیں تو آپ ان کی بات چیت سے محسوس کرتے ہیں کہ وہ ان پہ عذاب کا کلمہ ثابت ہو چکا ہے یعنی وہ آپ کی بات سننے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتے وہ اپنا ذہن بدلنے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف حقیقت میں رجوع کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتے تو ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ان لوگوں کو تم آگ سے نہیں یہ اب آگ میں پڑے ہوئے ہیں اور اس میں خوش ہیں تو آپ ان کو تو آگ سے نہیں نکال سکتے کیونکہ یہ زبردستی والا کام تو ہے نہیں رضا اور رغبت والا کام ہے ابو جہل نے اپنے لیے ایک راستہ پسند کر لیا تھا سامنے کرم اور موت تک وہ اس راستے پر قائم تھا اور وہ جہنم میں چلا گیا ابو لحبتے وغیرہ وغیرہ جو بھی تھے تو انہوں نے ایک راستہ اپنے لیے پسند کر لیا تھا حق کی مخالفت کا اللہ تعالیٰ کی بندگی نہ کرنے کا خالص اللہ کی بندگی نہ کرنے کا ایک فیصلہ انہوں نے کر لیا تھا اب وہ تو جیتے جاتے عذاب میں تھے سامنے کرم بارل یہ مضمون ہے اس پہ ذرا غور کیجیے گا ابھی میں تلاوت کرتا ہوں میرے ساتھ دہرائیے الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ترجمہ سنا دیجیے گا الزین یستمین جو لوگ سنتے ہیں بات کو فیتبیون احسنہ احسنا اور ان کے اس کی یعنی پوری اچھے طریقے سے پیروی کرتے ہیں اولائک اللذین ہداہم اللہ یہ وہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے ہدایت دی ہے وہ اولائک کا ہم الالباب اور یہ خوندان عقل ہے افمن حق علیہ کلمت العذاب کیا وہ لوگ جن پہ کلمے کی بات ثابت ہو گئی ہے نہیں عذاب کی بات ثابت ہو گئی ہے اف ان النار کیا آپ نکال سکتے ہیں جو آگ میں ہے اس کے ساتھ سامنے کرام آج کے سبق کی تلاوت اور ترجمہ سنتے ہیں As for those who avoid the worship of idols and devote themselves to God, theirs is the good news. So give good news to my servants. اولئك الذين هداهم الله واولئك هم اولو الالباب Those who listen to the word and follow the best of it, these are they whom God has guided, these are they who possess intellect. What about someone who has deserved the sentence of punishment? Is it you who can save those in the fire? <laughs> آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا انشاءاللہ اگلے درس میں ملاقات ہوگی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ